बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज सुबह फजर से पहले फ़लस्तीनी मुजाहिदीन ने गज़ा की पट्टी से निकलकर इसराइल की नाजायज़ रियासत पर भरपूर हमला किया। ज़मीनी रास्तों से, समुद्री रास्तों से और पहली मरतबा फ़ज़ाई रास्तों से हज़ारों की तादाद में फ़लस्तीनी मुजाहिदीन इसराइल की नाजायज़ रियासत की नौआबादियाती कस्बों में, उनके गाँव में, वो मिलिट्री बेसिस पर हमलावर हुए और अल्हम्दुलिल्लाह सैकड़ों की तादाद में यहूदी फौजियों को कत्ल भी किया, गिरफ्तार भी किया, और ये जंग अभी जारी है। बहुत से लोग मुझसे ये बार बार ये सवाल कर रहे हैं कि फ़लस्तीनी क्यों बार बार इसराइल पर हमला करते हैं, और उसके जवाब में इसराइल की रियासत भरपूर ताकत के साथ गज़ा पर हमलावर होती है और सैकड़ों और हज़ारों की तादाद में फ़लस्तीनी शहीद और ज़ख्मी हो जाते हैं। फ़लस्तीनी सुकून से क्यों नहीं बैठ जाते, बार बार क्यों छेड़ते हैं इसराइल की रियासत को जाके? इससे इसराइल की रियासत कोई तबाह तो नहीं हो जाएगी, सिर्फ एक छेड़ने वाली बात है। ये बहुत ही बच्चगाना, कमज़र्फ और घटिया नुक्ता नज़र है, जो साफ बात मैं करूंगा कि सिर्फ बेगैरतों और बेशर्मों का नुक्ता नज़र है। वो समझ ही नहीं सकते कि इज्जत और गैरत होती क्या चीज़ है। जब जंग लाजिम हो तो उस वक्त मुकाबिल नहीं देखे जाते। बहुत दफ़ा जंगें सिर्फ इसलिए की जाती हैं कि आपको अपनी गैरत, अपनी इज्जत, अपनी वक़ार, अपनी हमियत, इसको कायम रखना होता है। आपके अंदर जिंदगी बाकी रहती है इससे। आपने दुश्मन को यह बताना होता है कि हम तुम्हारे दांत तोड़ सकते हैं और तुम्हें किसी सूरत ये इजाज़त नहीं देंगे कि तुम हमारे अखलाक, हमारे किरदार, हमारी तारीख, हमारी ज़मीन, हमारे दीन और हमारी मस्जिद अक़सा पर तुम कब्ज़ा कर सको। फ़लस्तीन के ये मुसलमान 1.5 अरब मुसलमानों का कफ़ारा अदा कर रहे हैं, उनकी जानिब से अपनी जानों को सदका कर रहे हैं, क्योंकि ये मस्जिद अक़सा के मुहाफ़िज़ हैं। मुझे ये बताएं कि इसराइल की रियासत को भी 70-75 साल हो गए हैं, इतने ताकतवर यहूदी हैं ये पूरी दुनिया में, अभी तक ये मस्जिद अक़सा को गिराकर यहाँ पर हैकल सुलेमानी क्यों नहीं बना सके? किस चीज़ का खौफ है उनको? इसराइल को क्या चीज़ रोक रही है? तमाम दुनिया के मुसलमान मुल्कों से उन्होंने ताल्लुकात बना लिए हैं, कोई मुसलमान मुल्क उनसे जंग नहीं करना चाहता। तो किस बात की दहशत है इन यहूदियों पे, इन सहूनियों पे, कि वो मस्जिद अक़सा को गिराते नहीं? हालांकि रोज मस्जिद अक़सा पर हमले करते हैं, रोज ये यहूदी मुसलमानों को रुस्वा करते हैं। हजारों हमारी बच्चियां उठा के ले गए, जेलों में बंद की हुई। हजारों की तादाद में हर साल फलस्तीनी बच्चों को जलील रुस्वा करते हैं, कत्ल करते हैं, बमबारी करते हैं, टैंक लेकर जाते हैं। उस वक्त सब खामोश रहते हैं, कोई ये नहीं कहता कि फ़लस्तीनियों को मज़ाहमत करनी चाहिए। ये बेगैरतों की बात कर रहा हूँ। और फ़लस्तीनी इज्जत और गैरत के साथ बर्दाश्त करते हैं, जहाँ मज़ाहमत करनी हो करते हैं, गिरफ्तार भी होते हैं तो आंखों में आंखें डाल के यहूदियों की बात करते हैं। लेकिन अब उन्होंने तैयारी के साथ जब इसराइली रियासत पर हमला किया है, ये इस बात का पैगाम है यहूदियों को कि ना तुम फ़लस्तीनियों की रूह को ख़त्म कर सकते हो, ना उनके जज्बे जहाद और जज्बे ईमान को। और ये मुहाफ़िज़ीन मस्जिद अक़सा जो तुम्हारे दरमियान में, तुम्हारे नज़दीक बैठे हुए हैं, ये कभी तुम्हें इजाज़त नहीं देंगे कि तुम मुसलमानों के क़िबला अव्वल को शहीद करके यहाँ हैकल सुलेमानी बना सको। 1.5 अरब मुसलमान सिर्फ तमाशा देख रहे हैं, सिर्फ फ़लस्तीन के मुसलमान कुर्बानी दे रहे हैं, यहूदियों से बराह रास्त टकरा रहे हैं। और किस लिए? सिर्फ अपनी सरजमीन के लिए नहीं, मस्जिद अक़सा के लिए, अल-कुद्स शरीफ के लिए, मुसलमानों के क़िबला अव्वल के लिए। और वही कुर्बानियां हैं इनकी, जिसकी वजह से आज मुसलमानों में थोड़ी बहुत इज्जत, गैरत, हया बाकी रह गई है। तो पूरी दुनिया के मुसलमान महसूस कर रहे हैं अपने दिल वजूद में एक जज्बे को कि यहूदियों की जिल्लत और रुसवाई अल्लाह हमें अपनी आंखों से दिखा रहा है। बेशक इसके नतीजे में बहुत भारी कुर्बानी हमें देनी पड़ेगी, शहादतें होंगी, बहुत भारी तादाद में फ़लस्तीन के बच्चे, औरतें शहीद किए जाएंगे। लेकिन पूरी दुनिया के सामने मुसलमानों ने यह साबित कर दिया कि दुनिया के ताकतवर यहूदियों को भी निहत्ते, खाली हाथ भी उनके मुकाबले पे, इसराइल की जो फौजी ताकत है, जो एटमी ताकत है, उसके मुकाबले पे फ़लस्तीनी निहत्ते हैं। ये पैराग्लाइडर्स के साथ, इनकी एयरफोर्स तो पैराग्लाइडर्स के ऊपर है, जो उन्होंने सिर्फ बाढ़ क्रॉस करने के लिए इस्तेमाल की। इनकी तो मछलियां पकड़ने वाली किश्तियां हैं, जिसके जरिए ये समुद्र के रास्ते आए और उन्होंने इसराइल पर हमला किया। और मोटरसाइकिलों के जरिए ये घूमते हैं और फिरते हैं। ये जब मुजाहिदीन जब इतनी बड़ी रियासत से टकराकर उसको जलील कर देते हैं, तो आप सोचें पूरी दुनिया के मुसलमानों को हौसला कितना मिलता है। कश्मीर के मुसलमान भी बहुत गौर से देख रहे हैं।
بہت کچھ سیکھنے کے لیے ہے کشمیر کے مسلمانوں کے لیے فلسطین سے، یہ حقیقت ہے، لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ جو جذبہ شہادت اور جذبہ جہاد پوری فلسطینی قوم میں ہے وہ کشمیریوں میں نہیں ہے۔ کشمیری بہت بڑی تعداد میں ہونے کے باوجود ان کے اندر بہت چھوٹی جماعت ہے جو مسلح مزاحمت کر رہی ہے ہندوؤں مشرکوں کے خلاف، ہندوتوا کے خلاف۔ ان کو وہ طریقے سیکھنے کی ضرورت ہے، وہ جذبے سیکھنے کی ضرورت ہے، کشمیری ماؤں کو وہ حوصلہ پیدا کرنے کی ضرورت ہے اپنے اندر جو فلسطینی ماؤں نے پیدا کیا ہے۔ پوری مسلمان دنیا میں جہاں پر کافر طاقتیں بھوکوں کی طرح مسلمانوں پر گر رہی ہیں جیسے دسترخوان پر بھوکے گرتے ہیں، وہاں پر فلسطینی مسلمانوں کی یہ مزاحمت پوری امت کو زندہ کر دیتی ہے، نیا خون دیتی ہے، حوصلہ دیتی ہے، جذبہ دیتی ہے۔ اس کی کوئی قیمت نہیں ہے۔ کائنات میں آپ لاکھوں اربوں روپیہ بھی خرچ کرتے تھے تو مسلمانوں کو اتنا حوصلہ نہیں ملتا، ہمیں اتنی خوشی نہیں ملتی، ہمیں اتنا جذبہ نہ ملتا دنیا کے مسلمانوں کو جتنا فلسطین کے مسلمانوں نے آج ایک دن کی کارروائی میں پوری امت کو تحفے میں دیا ہے۔ اور سب سے بڑھ کر سیدی رسول اللہ کے دین کی حفاظت، یہودیوں کو ذلیل اور رسوا کرنے کا کام، اور مسجد اقصیٰ کی حفاظت، کہ یہودیوں پر یہ دہشت طاری کر دی جائے کہ ابھی فلسطینی زندہ ہیں، مسلمان زندہ ہیں، تم مسجد اقصیٰ اور قبلہ اول کو گرانے کی جرت بھی نہ کرنا۔ اور اسرائیلی ریاست پر جو دہشت طاری ہو گئی ہے اس کی کوئی قیمت نہیں ہے۔ بے شک اس کے لیے جو مرضی قربانیاں اور شہادتیں دینی پڑے، فلسطینی مسلمان اس کے لیے راضی ہیں۔ مرنا تو سب نے ہے ایک دن، جو بغیرتی اور بزدلی کی زندگی گزاریں گے وہ بھی مارے جائیں گے، اور جو عزت اور بہادری اور شرف اور غیرت اور شجاعت اور دلیری کے ساتھ زندگی گزاریں گے وہ بھی شہید ہوں گے۔ کوئی انسان جو بغیرتی اور بزدلی اور بے شرمی اور بے حیائی کی زندگی گزارتا ہے وہ قیامت تک زندہ نہیں رہے گا، اس نے بھی مر جانا ہے۔ لہٰذا زندگی اور موت، مسلمان تو کبھی اس سے نہیں گھبراتا۔ اور یہی بات کہ وہ مسلمان جو حب الدنیا و کراہیت الموت میں ڈوب چکا ہو، جو جہاد، شہادت اور ہجرت کو جانتا ہی نہ ہو، اس کو یہ فلسطینیوں کے اعمال، ان کی جہاد، ان کے یہ حملے، یہ کارروائیاں حیران کن لگیں گی، پاگل پن لگے گا۔ لیکن حقیقت یہ ہے کہ ہر غیرت مند مسلمان جس کے دل میں اللہ نے اس کے رسول کی محبت اور فلسطین کی آزادی کی خواہش اور مسجد اقصیٰ میں نماز پڑھنے کی خواہش جس کے سینے میں رکھی ہے، وہ جانتا ہے کہ یہ کتنی قیمتی قربانیاں ہیں، اور اس کے نتیجے میں آنے والی نسلوں کا کفارہ ادا کیا جا رہا ہے ان فلسطینیوں کے ذریعے۔ بہت بڑا احسان کر رہے ہیں امت پر یہ فلسطینی مجاہد جو آج اس یہودی اور صہیونی ریاست کے ساتھ ٹکرا رہے ہیں۔ بے شک یہ بات درست ہے، ریاست بہت بڑی ہے، اس کو اتنی طاقت کے ساتھ مکمل ختم نہیں کیا جا سکتا، اور وہ بھی ہمیں احادیث میں بتایا گیا ہے کہ اس کا خاتمہ آخر الزمان میں ہوگا، کہ جب شام مسلمان فوجیں غزوہ ہند کے بعد واپس پلٹیں گی تو شام میں عیسیٰ علیہ السلام کو پائیں گی، اور وہاں پر پھر اس ریاست کو اور یہودیوں کو اور دجال کو ختم کیا جائے گا۔ لیکن آج کے یہ مرابطون، آج کے یہ محافظین مسجد اقصیٰ کے جو ہراول دستے ہیں، جو کارروائی کر رہے ہیں، جو کارنامے انجام دے رہے ہیں، جو شہادتیں دے رہے ہیں، جو آگے بڑھ کر عملے کر رہے ہیں، یہ پوری امت کو دوبارہ زندہ کر رہا ہے۔ یہ بہت قیمتی قربانیاں، ان کو رسوا نہ کریں۔ اگر آپ ان کی مدد نہیں کر سکتے، ان کے ساتھ شامل نہیں ہو سکتے تو ان کے لیے دعا کریں، مگر ان کی پشت میں خنجر نہ ماریں، ان کے حوصلے پست نہ کریں، اسرائیل کو تسلیم کرنے کی بات نہ کریں، یہ بے شرمی، بے غیرتی، بے حیائی کی بات نہ کریں کہ عرب ملکوں نے، ان کے حکمرانوں نے اسرائیل کو تسلیم کر لیا تو ہم بھی تسلیم کر لیتے ہیں۔ ان سارے کشمیری، ان فلسطینی مسلمانوں کی قربانیوں سے خیانت نہ کرنا، ور دنیا آخرت میں ذلت و خواری تمہارے نصیب میں ہوگی۔ اسرائیل کو تسلیم نہیں کیا جا سکتا، اسرائیل کا وجود اکھاڑنا پڑے گا۔ اسرائیل کوئی دو ریاستی سلوشن نہیں ہو سکتے، آپ نے دیکھ لیا، یہ نہیں ہو سکتا کہ بیت المقدس کے اندر یا کسی اور جگہ کے اوپر اسرائیلیوں کو بھی ایک حکومت بنانے کی اجازت دے دی جائے اور ساتھ فلسطینیوں کی کوئی حکومت ہو، ایسا نہیں ہو سکتا۔ یہ پورا خطہ فلسطین ہے اور فلسطین اور مسلمانوں کے پاس ہی ہوگا، اس میں سے جب تک ایک یہودی اب باقی ہے یہاں امن نہیں ہو سکتا۔ اور یہی ہماری کتابوں میں لکھا ہے، بزرگوں نے یہی بتایا، سید رسول اللہ کی احادیث یہی بات ثابت کرتی ہیں، اور غزوہ ہند کے بعد ہونے والی جو غزوہ شام کی لڑائی ہے اس میں یہی ہوگا کہ جب اس ایک ایک پتھر کے پیچھے سے یہودی پکارے گا کہ میں چھپا ہوا ہوں، مسلمانوں سے قتل کریں گے۔ اور آج جو ہوگا آئندہ اس کی مثال آج اللہ نے آپ کو دکھائی ہے کہ جب فلسطینی مجاہد گردنوں سے پکڑ کر یہودیوں کو گھسیٹتے ہوئے لے جا رہے ہیں اور وہ چیخے مارتے ہوئے معافیا مانگ رہے ہیں، جب عورتوں اور بچوں پہ ظلم کرنے کی بات ہوتی تو پھر ان یہودیوں کو دیکھا کریں، صفاق درندے بنے ہوتے ہیں، کس طرح فلسطینی چھوٹے چھوٹے بچوں کو زمین پہ لٹا کے پاؤں رکھ کے ان کے گردن دبا کے ان کو مار دیتے ہیں۔ آج انہی یہودیوں کی گردنوں پر مجاہدین کے قدم ہیں، اور ان یہودیوں کے چہروں میں اور آنکھوں پہ دہشت دیکھیں آپ، یہ آپ کو حوصلہ دیتا ہے کہ یہ اتنے طاقتور نہیں ہے، اتنا ڈرامہ کرتے ہیں۔ اسی طرح ہندوتوا ہے، ہندو اتنی بڑی دہشت گرد طاقت کے ساتھ یہ جو کشمیر پر قابض ہے، یہ یہودیوں سے زیادہ بہادر نہیں ہے۔ جب یہودیوں کی چیخ